بسم الله الرحمن الرحيم. اور مجھ کو میرے مرشد نے بات یہ بتائی ہے، مجھ کو میرے مرشد نے بات مصطفیٰ کا جو ہو گیا، مصطفیٰ کا جو ہو گیا اس کی کل خدائی ہے، مصطفیٰ کا جو ہو گیا اس کی کل کوئی مال اولاد کا صدقہ، کوئی کام